للہ وکفا والصلاة والسلام علی سیدنا وسندنا وعمدتنا ومعتمدنا جمیلنا وجلیلنا وکفیلنا ووکیلنا مطلوبنا مصحوبنا مرغوبنا موجودنا اولانا و آلانا محمد النبی الأمی وعلى آلہ و اصحابہ والصدق والصفاء اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید یا ایہا النبی صدق اللہ العلی العظیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما بآواز بلند تاجدار کائنات فخر موجودات منبع انوار التجلیات وجہ تخلیق کائنات رونق ارض و سماوات دافع آفات و بلیات رحمت سلطہ بقدم رازدار لوح و قلم عشق ربانی میں سرشار رب دو عالم سے محو گفتار آمینہ کے لال پیکر حسن و جمال صاحب شرف و کمال اللہ کے دلدار نبیوں کے تاجدار رسولوں کے سردار نور الانوار سر الاسرار سید الابرار امت کے غمخوار احمد مجتبی محمد مصطفیٰ سب پڑھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار کی بارگاہ پر بابا سے بلند محبت کے ساتھ پڑھے الصلاۃ والسلام علیک یا واپس پڑھ لیا الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ نہایتی قابل احترام ادب خوردگان نگاہ محبت بادہ کشاں خم خانہ مودت امام و خطیب مسجد حاضہ قبلہ پیر علامہ سید محمد آصف گیلانی زیدہ شرفہ میری خواہش تھی آپ مسند پر تشریف فرما ہوتے ہم جیسے نالائق کرسیوں پر ہیں لیکن قبلہ شاہ صاحب نے اپنی خواہش کا اظہار فرمایا کہ میں خود اپنی خواہش سے نیچے بیٹھنا چاہتا ہوں یہ ان کا بھی بڑا پن ہے سامعین محترم گھنٹوں میں بات ختم نہیں کرنی بات منٹوں میں ختم کرنی ہے سبحان اللہ خوش ہو اس لیے میں نے آیت بھی مکمل نہیں پڑھی ایک آپ کے سامنے آیت کا لفظ پڑھا ہے یا ایھا النبی یہ بڑی خوبصورت محفل پاک جس کا اہتمام محترم محمد روشن صاحب ان کے صاحبزادے شہزادے تصدق حسین صاحب شہباز حسین صاحب تنویر حسین صاحب
इन अहबाब ने और तमाम अहबाब ने मिलकर महफिल पाक का एहतमाम फरमाया। मेरी आपकी आज पहली मुलाकात थी, इत्तेफाक भी ऐसा हुआ, कुछ माहौल बारिश का भी बन गया। वैसे भी यार के जिक्र के लिए बड़े बड़े मजमों की जरूरत नहीं होती, तन्हाइयों में बैठकर भी यार का जिक्र हो जाता है। तन्हाइयों में बैठकर भी जिक्र तो यार का करना है। मैंने इंशाअल्लाह अपनी नौकरी मुकम्मल हुजूर की बारगाह में पेश करनी है, मैंने अपना हक अदा करना है। और शहजादे ये आपने नहीं समझना, ये आज हमारे कम ज़र्फियाँ हैं। हम समझते हैं फला महफल बहुत बड़ी थी, फला महफल छोटी थी। महफलें छोटी या बड़ी नहीं होती, महफल तो सरकार की है। बिल्कुल सादा करें इसको, बिल्कुल सादा। महफल तो सरकार की है। हाँ ये छंच, महफल छोटी या बड़ी नहीं होती। हाँ बंदे कम होते हैं या ज्यादा होते हैं, यार का जिक्र तो यार का जिक्र है। आप हाजिर हैं तो मैं 10-15 मिनट पढ़ लेता हूं जी। सुभान अल्लाह, मुझे मोहब्बत से सबकी चाहिए। ए नामे मोहम्मद तेरी तकदीस के दम से, शाखों में लचक परिंदों में चहक है। ए नामे मोहम्मद तेरी तकदीस के दम से, शाखों में लचक परिंदों में चहक है। अरे फूलों को अकीदत से सूंघो तो सही, इनमें भी मोहम्मद के पसीने की महक है। ए नामे मोहम्मद, ए नामे मोहम्मद तेरी तकदीस के दम से, शाखों में लचक परिंदों में चहक है। अरे फूलों को अकीदत से सूंघो तो सही। चले किबला पीर जाहिदुल कादरी साहब, मोहतरम बुलबुल मदीना, बुलबुल पाकिस्तान, जनाब मोहम्मद आसिफ रजा साहिब। मैं बात ही दरवेश से शुरू कर लेता हूं। हजूर की महफिल है, चलो मैं बड़ी आसानी से अपनी बात की तरफ आ जाऊंगा। मसनवी से अपनी बात का आगाज कर रहा हूं। किबला शाह साहब, ये आपके फिजाने नजर बात करने लगा हूं। मौला रूम ने एक बात लिखी बड़ी खूबसूरत। अब आपका गांव है, आपका शहर है, आपकी बस्ती है, माहौल कैसा है मैं वाकिफ नहीं, लेकिन हम पूरे पाकिस्तान में एक माहौल देखते हैं। मेलाद करने वाले भी हैं, मेलाद के मुनकर भी हैं, 11वीं करने वाले भी हैं, 11वीं के मुनकर भी है, कुल खानी वाले भी है, कुल खानी के मुनकर भी है। बड़ी अजीब इत्तेफाक है। नौजवान बेटा सुभान अल्लाह, मैंने आपकी ले ली, जहां मैंने बुलवाना होगा मैं खुद कहूंगा। अब आपने छूके, आपकी उम्र है समझने की, आपने समझना है। अल्लाह आपके जज्बात को, मोहब्बतों को सलामत रखे। भाई अजीब इत्तेफाक है, हम मेलाद करें तो मुशरक। अब बोलें, हम मेलाद करें तो मुशरक, ना ना समझ के बोलना। हम मेलाद करें तो मुशरक, हम 11वीं करें तो मुशरक, हम कुलखानी करें तो मुशरक। सारा साल जो हम पर शिरक शिरक के फतवे लगाते हैं, हम महफिले मिलाद बनाकर उन्हें यही तो समझाना चाहते हैं, जिसकी आमद हो वो रब नहीं होता। क्योंकि कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद, जो कायनात में आ जाए, जिसकी विलादत हो जाए, भाई जिसका मिलाद हो वो नबी होता है, रब नहीं होता। लेकिन मसनवी के अंदर मौला रूम ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी है। आप फरमाते हैं
یہ کبھی آپ نے دیکھا ہو گوبر میں گوبر میں ایک کیڑا ہوتا ہے گند والا، وہ گند میں ہی رہتا ہے۔ ایک دن تتلی نے اس کیڑے سے کہا کہ تو ہر وقت گند میں رہتا ہے، تجھے پھولوں کی سیر کرواؤں۔ بھائی آپ بھی کبھی قبلہ شاہ صاحب، بھائی یہ نوجوان بیٹے، آپ بھی کبھی کسی کو پکڑ کے لاتے ہیں نا، یار تم ہمیں بڑا کہتے ہو، محفل میلاد سے ملتا کیا ہے، یہ نعت خوانی میں ہوتا کیا ہے، ذرا محفل میلاد میں میلاد سن، تجھے سمجھ آ جائے گی، میلاد میں بیٹھ، اس کی برکات کیا ہے تجھے سمجھ آ جائے گی۔ آپ بڑی محنت سے ایسے بندے کو لاتے ہیں، سننے کے بعد اس کا جواب بلا کیا ہوتا ہے، مجھے تو کچھ نہیں ملا، میں تو ساری رات محفل میں بیٹھا رہا، مجھے تو کچھ نہیں ملا۔ مولا روم نے پردہ ہٹایا، آپ فرماتے ہیں گند میں رہنے والا کیڑا تھا، اس سے ایک دن تتلی نے کہا چلتے ہیں گلستان میں، چمنستان میں، تجھے پھولوں کی سیر کرواؤں۔ جب تتلی لے گئی سیر کروانے، وہاں جا کرنا اسے چمبیلی سنگائی اور تھوڑی دیر کے بعد پوچھا بتا خوشبو آئی یا نہیں، اس کیڑے نے کہا مجھے تو کوئی نہیں آئی۔ اب صاحبان شعور بندے بیٹھے ہو، میں نے بات سمجھانی ہے، لیکن میں نے چونکہ اب میں چاہتا ہوں ہلکے ماحول سے بات کروں۔ اچھا چمبیلی سنگائی، اس کیڑے نے کہا مجھے تو کوئی خوشبو نہیں آئی۔ تتلی نے کہا چلو ٹھیک ہے، اس نے اگلا گلے بنفسا، اس سے بھی اعلیٰ پھول سنگایا، پوچھا اب بتا، اس نے کہا خوشبو تو اب بھی نہیں آئی۔ اس نے کہا چلو گل لالا بھی ہے، اس سے بھی اعلیٰ پھول ہے، وہ سنگایا، پوچھا بتا اب، اس نے کہا اب بھی خوشبو تو نہیں آئی، مجھے تو خوشبو آئی نہیں۔ کتنی بڑی پریشان ہوئی، اس نے بلبل کو بلوایا، بلا کے کہنے لگی یہ ایک شخصیت ہے، یہ ایک شخصیت ہے بھئی، ایک ہستی ہے جو ہمارے باغ میں آئی ہے، میں نے چمبیلی بھی سنگائی، اسے خوشبو نہیں آئی، میں نے گلے بنفشا سنگایا، اسے خوشبو نہیں آئی، میں نے گلے لالا سنگایا، اسے خوشبو نہیں آئی۔ بلبل نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، ایک اور بھی پھول ہے جس کا نام گلاب ہے، مصطفیٰ کے پسینے کی وہ خیرات ہے، مصطفیٰ کے پسینے کی وہ سوغات ہے، وہ ایک پھول گلاب بھی ہے، آپ وہ سنگاتے ہیں، پھر چیک کرتے ہیں، اگر پھول گلاب کا سونگنے کے بعد اسے خوشبو آ گئی تو پھر قصور پچھلے پھولوں کا ہوگا، اور اگر گلاب سونگنے کے بعد بھی اسے خوشبو نہ آئی تو پھر فرق اس میں ہے، پھولوں میں نہیں۔ گلاب سونگنے کے بعد، سنگانے کے بعد پوچھا بتا اب کچھ خوشبو آئی ہے، اس کیڑے نے، گند کے کیڑے نے کہا، کہنے لگا اب بھی کوئی اثر نہیں ہوا۔ یہ مولا روم مثنوی میں اشعار میں لکھتے ہیں، میں بڑا آسان کر رہا ہوں، کہنے لگا اب بھی کوئی خوشبو نہیں آ رہی۔ بلبل نے کہا تجھے چمبیلی سنگائی، خوشبو تجھے نہیں آئی، گلے بنفسا تجھے سنگایا، خوشبو تجھے نہیں آئی، گلے لالا تجھے سنگایا، خوشبو تجھے نہیں آئی، گلاب تجھے سنگایا، خوشبو تجھے نہیں آئی۔ چیکنگ کا زمانہ ہے، اپنی چیکنگ کروا۔ اب جب چیکنگ کی نا، جب وہ چلا تھا، اس نے سوچا میں تو اس گند میں رہتا ہوں، میری خوراک نہ ملی تو کیا کروں گا، تھوڑا سا گند اپنے منہ میں رکھ لیا تھا۔ مثنوی میں مولا روم فرماتے ہیں چونکہ گند منہ میں تھا اس لیے نہ چمبیلی کی خوشبو آ رہی تھی، نہ گلے بنفسا کی خوشبو آ رہی تھی، نہ گلے لالا کی خوشبو آ رہی تھی، نہ گلاب کی خوشبو آ رہی تھی۔ مولا روم نے نتیجہ یہ دیا ہے جب دل دماغ میں
शिरक बैठ जाए तो फिर महफिल मिलाद में असर नजर नहीं आता। जब ये शिरक खत्म करके मोहम्मद की महफिल में आया जाए फिर इसकी बरकत नजर आती है। ऐ नाम मोहम्मद तेरी तकदीस के दम से शाखों में लचक परिंदों में चहक है। अरे फूलों को अकीदत से सूंघो तो सही, इनमें भी मोहम्मद के पसीने की महक है। और मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से, मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से, महक गुलाब की आने लगी पसीने से। घर नबी से मोहब्बत नहीं तो मर जा, तेरा मरना बेहतर है ऐसे जीने से। घर नबी से मोहब्बत नहीं तो मर जा कि तेरा मरना बेहतर है ऐसे जीने से। सामिन मोहतरम, जिस आयत मुबारका के हिस्से को उन्वाने गुफ्तगू बनाया है, इसमें रब्बे कायनात ने फरमाया या अय्युहन नबी। मैंने कहा है कि 12 बजे से पहले मैंने बात खत्म करनी है। या अय्युहन नबी, बेटा बैठ जाए, बस बात सुन ले। या अय्युहन नबी, अब बेटा इसका मतलब तर्जुमा क्या है? नौजवान मेरे शहजादे मेरे सामने हैं, आप मेरे साथ तर्जुमा करें, हम बात कर लेंगे। या अय्युहन नबी, ए नबी, क्या माना है जी? शाबाश, मोहब्बत से बोले, क्या माना है जी? ए नबी। अब जो शहजादे बाहर हैं 10-15 मिनट की मेरी शायद गुफ्तगू रहेगी, आप बस 10 मिनट हमारे सामने बैठे, अल्लाह आपको सलामत रखे। फिर इंशाअल्लाह कभी मौका मिला हम मुसलसल गुफ्तगू करेंगे। या अय्युहन नबी, ए मोहब्बत से बोलें, ए नबी। अच्छा, नबी से पहले है या रसूल अल्लाह तो सारे कहने वाले हैं ना। अब मैं चूंकि मौलवी अकीदे का हूं, अकीदे के अलावा बात मुझे आती कोई नहीं। आज जो हमसे पूछता है ना कि या रसूल अल्लाह कहां लिखा है, तवज्जो है आपकी? या रसूल अल्लाह कहां लिखा है, हिम्मत करके तुम्हारा काम बनता है तुम भी पूछो मौलाना, कुरान की अलहमद की अलिफ से लेकर वन्नास की सीन तक तू भी दिखा या अल्लाह कहां लिखा है। सारे कुरान में या अल्लाह मौजूद नहीं, 30 पारों में या अल्लाह मौजूद नहीं। हम दिखा सकते हैं या अय्युहन नबी कुरान में मौजूद है, या अय्युहर रसूल कुरान में मौजूद है, या अय्युहल मुज़म्मिल कुरान में मौजूद है, या अय्युहल मुद्दस्सिर। नहीं, मैं बात आसान करूं भाई, या रसूल अल्लाह ना कहो, क्यों जी? वो जी ना या यहां नहीं कहनी चाहिए। अच्छा, कहां कहनी चाहिए जी? या वहां पे बोलो जहां पे कोई जिंदा हो। तो जो है सोशल मीडिया का जमाना है, मेरे बेटे सुनते हैं या रसूल अल्लाह या वहां पे लगानी है जहां कोई जिंदा हो। मैंने कहा ठीक है। अच्छा, और या वहां लगानी है जहां कोई करीब हो। अच्छा जी, एक मसला तुम बताओ, जब कब्रिस्तान में जाते हो, अल्लाह आपको सलामत रखे भाई, जब कब्रिस्तान जाते हो, कब्रिस्तान में दाखिल होने से पहले कोई सलाम दुआ पढ़ते हो जी? अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर। भाई कब्रिस्तान में जाते हुए जो हमें कहता है या रसूल अल्लाह न कहो, जो हमें पूछता है या रसूल अल्लाह कहना जायज कैसे है? जो हम पर एतराज करता है कि या ना बोलो, या रसूल अल्लाह ना लिखो, या मोहम्मद ना लिखो, तुम भी उससे पूछो जब कब्रिस्तान तुम जाते हो या अहलल कबूर कह के सलाम तुम भी कब्र वालों से करते हो। इसका मतलब ये है, अगर कब्रिस्तान में तेरा बाप दादा मर जाए
اس کے لیے یا کہنا جائز ہے؟ حسنین کے نانے کے بارے میں خیال کیا ہے؟ نہیں، میں ابن ماجہ کی یہ حدیث ہے، مجھے ابھی اطمینان نہیں ہوا بھئی سرکار کا فرمان ہے جب قبرستان آتے ہو السلام علیکم یا اہل القبور کہو، قبر والا جواب دیتا ہے۔ قبر والا بولے قبر والا۔ اچھا، اس کا مطلب یہ ہے سرکار سمجھانا یہ چاہتے ہیں قبر والے کو یا کہہ کر سلام کیا جائے، وہ جواب دیتا ہے۔ عام قبر والا ہو، عام قبر والا ہو، اگر اس کو یا کہہ کر سلام کیا جائے وہ جواب دے دیتا ہے۔ کیا خیال ہے مدینے کا تاجدار ہو، نبیوں کا امام ہو، رسولوں کا سردار ہو، یا رسول اللہ کہہ کے یہاں سے کوئی سلام پڑے، مدینے والا جواب عطا نہیں کرتا ہوگا؟ لیکن نہیں۔ اچھا، اگلی بات یہ بھی ہے، سرکار نے فرمایا جب تم قبر والے کو یا کہہ کر، قبر والے کو یا کہہ کر سلام کہتے ہو، قبر والا جواب دیتا ہے۔ بھائی جواب تب دے گا جب زندہ ہوگا۔ بھائی جواب کب دے گا؟ جب زندہ ہوگا نا، زندہ ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے سرکار امت کو سمجھا گئے السلام علیکم یا اہل القبور کہہ کے جب تم نے قبر والوں کو قبرستان میں جا کر سلام کیا ہے، قبر والے زندہ ہیں۔ قبر والے بولو قبر والے، تو پھر عقل سے علاج کروانا چاہیے نا، عقل کا علاج ہونا چاہیے۔ میرے آپ کے مر جائیں، وہ قبر میں جا کر بھی زندہ ہو، تو پھر ہم کیوں نہ کہیں تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے یا ایھا النبی۔ توجہ ہے جی؟ میں نے کہا میں نے مستقل خطاب نہیں کرنا، میں نے 12 بجے سے پہلے اپنی بات مکمل کرنی ہے۔ یا ایھا النبی، اے محبت سے بولیں اے۔ چلو میرے نوجوان بیٹے، نبی کا ترجمہ کیا ہے جی؟ حضور کی محفل میلاد میں آئے ہیں، کچھ نہ کچھ تو لے کر اٹھو۔ نبی ہے عربی زبان کا لفظ، کس زبان کا؟ اب اس کا کوئی نہ کوئی تو اردو میں ترجمہ ہوگا۔ لفظ نبی کا ترجمہ اردو میں ہے غیب کی خبر عطا کرنے والا۔ کیا ترجمہ ہے جی؟ شاباش، کیا ترجمہ ہے بیٹا؟ شاباش، اور بولیں غیب کی۔ یا ایھا النبی، اب اے نبی نہیں ترجمہ کرنا، اے غیب کی خبر عطا کرنے والے۔ نبی کا معنی ہے غیب کی خبر، بولو غیب کی خبر عطا کرنے والا۔ کتنی عجیب بات ہے، ایک بندہ منبر پہ بیٹھے 1 گھنٹہ خطاب کرے کہ بھئی مرنا ہے، مرنے کے بعد قبر میں جانا ہے، قبر میں سانپ بھی ہوں گے، قبر میں بچھو بھی ہوں گے۔ میں نے کہا مقدر کی بات ہے، وہ تیری قبر ہے جہاں سانپ آتے ہیں، جہاں بچھو آتے ہیں۔ یہ محمد کے عاشقوں کی قبر ہے جہاں سانپ نے خود